कायद मिलत जाफरिया किबला आगा सैयद अहमद अली शाह मूसवी थे, मेरे नज़दीक अभी भी हैं और आइंदा भी हमेशा रहेंगे, जो गुज़श्ता 5 अशरों से ख़ुद इस जुलूस की क़यादत करते रहे हैं और साल गुज़श्ता भी उन्होंने जुलूस अज़ा की क़यादत की और आप सहाफ़ियों से गुफ्तगू भी की। आका मूसवी हमेशा हुसैनियत का दर्स देते रहे हैं। इनकी क़यादत की तालीमात यही हैं कि करबला से बढ़कर कोई सानिया नहीं और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से बढ़कर कोई मज़लूम नहीं। लिहाजा आज हम उन्हीं के पाकीज़ा ख़त और नक्श कदम पर चल कर बता रहे हैं कि यकम मुहर्रम से लेकर 8 रबीउल अव्वल तक फ़कत हुसैन अलैहिस्सलाम है, चाहे हमारे टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं। इन अय्याम में सिर्फ गरीब हज़रत ज़हरा अलैहिस्सलाम के गम को फ़ौक़ियत दी जाएगी। इस राह में हमें जितने भी मसाइब बर्दाश्त करने पड़े हम करेंगे, लेकिन अज़ादारी जारी रखेंगे इंशाअल्लाह। दर्स करबला का है, खौफ बस खुदा का है। हमारे महबूब तरीन कायद ज़ीशान आज हम में नहीं, लेकिन इनका पाकीज़ा किरदार और सीरत हमारे पेश नज़र है। हम हुसैनियत के प्रचारक में हैं, हम हुसैनियत के प्रचारक हैं। हुसैन जिनके दर अक़दस पर बिला तफरीक मज़हब व मसलक मकतब हर बाज़मीर इंसान झुकता नज़र आता है। हदीस रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि हुसैन मुझसे है और मैं हुसैन अलैहिस्सलाम से हूँ। बक़ौल हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दीन भी हैं और दीन पनाह भी हैं। शाह उनकी इस रुबाई के साथ मैं आपको बताऊं कि उनका क्या ख्यालात थे। शाह अस्त हुसैन अलैहिस्सलाम, बादशाह अस्त हुसैन अलैहिस्सलाम, दीन अस्त हुसैन अलैहिस्सलाम, दीन पनाह हुसैन अस्त हुसैन अलैहिस्सलाम। सर दाद न दाद दस्त दर दस्त यजीद, हक्का के बना ला इलाह अस्त हुसैन। पाकिस्तान की बुनियाद ला इलाहा इल्लल्लाह है और हुसैन अलैहिस्सलाम बनाए ला इलाहा है, बना ला इलाहा इल्लल्लाह हैं। हमें अपने वतन से ऐसी ही मोहब्बत है जिस तरह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को मदीना से थी, जो काफ़िला अहले हरम की रवानगी के तरफ के वक्त पलट कर वतन की जानब देख रहा था। मुअज़्ज़ज़ साफ़ियान, हम अरबाब इख्तियार से मुतालबा करते हैं कि यकम मुहर्रम ता 8 रबीउल अव्वल इख्तिताम अय्याम अज़ाए हुसैनी तक अज़ादारों के लिए सिक्योरिटी और ज़रूरी ऐसे अंदाज से करें ताकि मुल्क में अमन को किसी बदख्वाह की नज़र न लगे। हसास मकामात पर पहले से फूल प्रूफ इक़दामात उठाए जाएँ और सिक्योरिटी फ़ौज के सुपुर्द की जाए ताकि अशूरा मुहर्रम आफ़ियत के साथ अंजाम पजीर हो। लोड शेडिंग ने अज़ादारों के लिए काफ़ी मसाइल पैदा किए हैं। इंतज़ामिया मजालस और जुलूस के औकात में लोड शेडिंग बंद करे। आखिर में हम ऐद करते हैं कि कायदे मिलत जाफरिया की दरीना पुरअमन पॉलिसी को जारी रखेंगे। आगा सैयद अहमद अली शाह मूसवी के तालीम करदा रहनुमा असूल सिक्योरिटी फ़ौज के रहनुमा असूल हमारे मशअल राह रहेंगे, जो भी पाकीज़ा दीनी अहदाफ और मिशन वला वज़ा हुर्मत सादात, एहतराम मर्जियत और मरकज़ियत के लिए खुलूस दिल से काम करने का मुतमनी है। TNFJ के दरवाज़े उनके लिए खुले हैं। वस्सलाम। सैयद शुजात अली बुखारी, सेक्रेटरी जनरल तहरीक नफाज़ फ़िक़्ह जाफरिया। ये बता दें, एक
طرف مجالس ہو رہی ہیں، مرکزی جلوس چل رہے ہیں، ساتھ ساتھ جو مختلف شیعہ علماء ہیں یا جو عزادار ہیں ان کو شیڈول 4 میں ڈالا جا رہا ہے، گھروں میں بھی مجالس پہ پابندیاں لگائی جا رہی ہیں. تو جس طرح موسی صاحب ہر عاشورہ میں ہم دیکھتے تھے سب سے پہلے اسٹارٹ یہاں سے کرتے تھے، تو اس بار وہ چیز نظر کیوں نہیں آ رہی؟ آپ کا ابھی کہہ رہے ہیں، ابھی آپ نے سوال پوچھے، ابھی آپ کو جواب دیتے ہیں انشاءاللہ. کوئی مائی کا لال جس کی اولاد یہ عزاداری بند کر سکے، یہ شرم کی بات ہے کہ ہم لوگ ناچ گانے تو گھروں میں ہمیں قبول ہیں، لیکن مولا کی عزاداری مجالس مستورات کو آپ گھر میں نہیں کرنے دے رہے. یہ پاکستان ہے، یہ لا الہ الا اللہ ہے. ہندوؤں کو آپ نے مندروں کی اجازت دی، عیسائی ہمارے بھائی ہیں، لیکن وہ ان کو اپنے گرجے میں کبھی نہیں روکا، ان کے گھروں میں کبھی نہیں روکا، دنیا میں کہیں نہیں روکا جا رہا. جائیں باہر نکلیں پاکستان سے تو آپ کو پتہ چلے گا پوری دنیا میں، یورپ میں، امریکہ میں، آسٹریلیا میں، روس میں، ہر جگہ، ایشیا میں، ہر جگہ عزاداری پھیل رہی ہے. کتنی تک اس کو محدود کریں گے؟ بسم اللہ. سیکورٹی کے حالات سے آپ مطمئن ہیں حکومت؟ دیکھیے سیکورٹی کے حالات سے ہم مطمئن کیسے ہیں اگر آپ لوگوں کے گھروں میں بند کر دیں اور بولیں باہر نہ نکلیں، باہر ڈاکو ہیں، چور ہیں، فسادی ہیں، آپ کو قتل کریں گے، آپ کو پریشان کریں گے، تو کیا یہ سیکورٹی ہے؟ جہاں تک حکومت کر رہی ہے کوشش کرے، لیکن پنجاب کی حکومت کیا کر رہی ہے؟ پنجاب کی حکومت کیا کر رہی ہے؟ یہ کر رہی ہے کہ یہ میڈیا پر پابندی، ہمارے جلوسوں کو محدود رکھا جائے، ہمارے جلوسوں کو محدود دکھایا جائے. کتنے افسوس کی بات ہے. اور انشاءاللہ آغا جی کے وہ الفاظ میں دوبارہ دہراتا ہوں، عزاداری کو بند کوئی نہیں کر سکتا اور نہ کوئی کر سکے گا انشاءاللہ. اچھا بخاری صاحب، پیمرا کی جانب سے پابندیاں کچھ لگائی گئی کہ جلوسوں کو آپ بہت کم مدت کے لیے دکھائیں گے، لائیو کوریج نہیں کی جائے گی، اس طرح کے اقدامات ہیں، آپ اس پہ کیا رد عمل دیں گے؟ دیکھیں پیمرا بذات خود کوئی انڈیپینڈنٹ کوئی وہ ایسی چیز نہیں ہے، وہ حکومت کے نیچے آتی ہے. اگر پیمرا نے ایسا کیا ہے تو ناچ گانا تو روز دکھاتے تھے، نہیں ہوتے تھے؟ آپ مجھے بتائیں جلسوں جلوسوں پہ نہیں ہوتا رہا؟ کوئی آپ میں ہے جو کہ نہیں ہوتا رہا؟ ہوتا رہا یا نہیں ہوتا رہا؟ بولے نا، ہوتا رہا ہے. ٹھیک ہے، تو کیا ان کو انہوں نے محدود دکھایا؟ کیا ان کے میل 2 میل 3 میل 4 میل 5 میل دور تک ان کے جلسے جلوس اور وہ جو مستورات ڈانس کر رہی ہوتی تھیں، جو ڈھول ڈپے ہو رہتے تھے، ان کو کیا محدود کیا انہوں نے؟ آج ہمارے جلوسوں کو پیمرا محدود کرتا ہے. شرم ہو اس پر. دیکھیں بیٹا، وہ اس لیے کہتے ہیں کہ شاید وہ سیکیورٹی کے لحاظ سے اگر لوگ یہ استعمال عام کریں گے تو اس سے شاید ہمارے جلوسوں کو وہ چاہتے ہیں کہ تحفظ ملے. ایسے تو مولا ہمارے ضامن ہے، ٹھیک ہے، لیکن حکومت اگر ایک اچھا قدم اٹھاتی ہے تو اس کے خلاف ہم کبھی نہیں بولیں گے. بسم اللہ. جس طرح یہ پیمرا نے ہدایات کی، اس طرح آپ دیکھ رہے ہیں سیاسی جماعتیں بھی عشرۂ محرم کے دوران انہیں اپنے احتجاج اور جلسے جلوس جاری کیے، تو یہ اس کی روح کے مطابق آپ نے اپیل بھی کی تھی اس حوالے سے پہلے، تھوڑا سا پیچھے ہو جائے. بالکل کی تھی، اب بھی کر رہے ہیں کہ یہ جلسے جلوس جو ہیں ان کو محدود کریں، بلکہ ان کو معطل کریں. 8 ربیع الاول تک ان کو معطل کریں اور سیاسی سرگرمیاں، اور ان کو بعد میں جتنا مرضی چلائیں. پہلے ہم نے کبھی کہا کہ نہ کریں، جیسے مرضی جلوس چلائیں، جیسے مرضی جلسے کریں، لیکن 8 ربیع الاول تک ان کو یہ محدود کر دیں، بلکہ معطل کر دیں. یہ ہماری ان سے پرزور گزارش ہے، اور ہم کہہ بھی رہے ہیں ایک احسن طریقے سے، اس لیے ان کو کرنا چاہیے.